القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي نساموا رسول أهل العزاء. ما شاء الله دي نمبر 5 میرا ہے سعودی عربیہ میں اور ابھی ہم مکہ سے نکل کر مدینہ کی طرف جا رہے ہیں اور میں ایک چیز سوچ رہا تھا کہ یہ دیکھو یہ اتنا ریگستانی سفر ہے ہم لوگ بس میں یہ اے سی لگا ہوا ہے میں نیچے بالکل بیٹھا ہوا ہوں اور I'm just assuming and I'm just imagining کہ پروفیسر صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے ساتھ گئے ہیں اس ٹائم جب یہاں پہ نارمل جو میں نے ٹیمپریچر دیکھا تھا لاسٹ ٹائم میں 40 ڈگریز تک تھا 39 ڈگری سیلسیس تک تھا نا مطلب اٹ از ایکچولی سو مچ ہائی یہ دیکھ رہے ہو اونٹ بھائی یہاں پہ ہونا نارمل ہے یہ دیکھو اونٹ ہی اونٹ ہے نظر آ رہے ہیں ماشاء اللہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی بلکہ میرا خیال ہے اونٹ پہ ہی گئے تھے اس سے اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے جب بولا تھا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے جو ہے اونٹ تیار رکھا ہے پھر حضرت ابو شکرن تھینک یو بھائی صاحب نے بسکٹ ہمیں دے دی ہیں تو حضرت علی رضی اللہ نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر میں اپنے سفر کے جو پیسے ہیں یعنی اونٹ کے جو پیسے ہیں وہ میں خود دوں گا تو حضرت ابو بکر رونے لگے ہیں بھائی کہ بھیا رسول اللہ آپ سے پیسے لوں گا میں تو مطلب وہ امیجن کر سکتے ہو یہ دیکھو اونٹوں کا مطلب جی جھنڈ ہے ماشاء اللہ پورا طرح یہ دیکھ رہے ہو کتنے زیادہ اونٹ ہے ماشاء اللہ وہ بلکہ میرا خیال ہے ایک بندہ اس کے اوپر بیٹھا ہوا بھی ہے اونٹ کے اوپر ماشاء اللہ تو یہ سبزہ پہلے نہیں ہوتا تھا سبزہ ابھی اگنا شروع ہے جس بیکاز آف دی کلائمیٹ چینج جو کہ ابھی ہوئی ہے سعودی عربیہ میں تو ماشاء اللہ یہ ڈسٹ کے آپ لوگ دیکھ سکتے ہو پوری کی پوری ڈسٹ ہے کیونکہ ڈیزرٹ ہے نا سارا تو یہاں پہ دیکھو ڈسٹ اڑ ہی رہی ہے یہاں پہ ہر جگہ ماشاء اللہ مولایا صلی وسلم دائماً آباداً على حبيبك خلق كلهم مولايا صلي وسلم دائماً آباداً على حبيبك خير الخلق كل بكر وعن عمر ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی سال نہ ملی مولایا صلی وسلم دائماً آباداً اعلیٰ سب رسولوں کے امام ہے رسول اللہ جیسے سب رسولوں کے امام ان کی امت کو کہا اللہ نے خیر البرا مولایا صلی وسلم دائماً آباداً اعلیٰ حبیب خیر الخلق کلهم سید الکونین و ثقلین والفریقین من عرب و من اعجمی
ماشاء اللہ سے ہم لوگ نے مدینہ میں انٹری لے لی ہے, مدینہ کی حدود میں داخل ہو گئے, تو ان قریب ہمیں مدینہ جو ہے مطلب روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر انشاءاللہ حاضری دیں گے انشاءاللہ. تو یہاں پر ہم لوگ مسجد نبوی میں انٹر ہو چکے ہیں ماشاءاللہ. تو یہ والے گیٹ سے ہم لوگ انٹر ہوئے ہیں, ابھی یہاں سے ہم لوگ انشاءاللہ تعالیٰ جلدی اندر جائیں گے ماشاءاللہ. انٹرنیٹ پہ ہی دیکھی تھی بھائی یہ ویڈیوز میں چھتریاں وغیرہ, اور یہ سنہرا نظارہ انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ لوگوں کو میں دکھاؤں ابھی سے اسپوائلر الرٹ, تو آپ لوگ کو گنبد خضرا نظر آ رہا ہوگا ماشاءاللہ. ماشاء اللہ ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے, ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے, دیدار کا عالم کیا ہوگا. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. السلام علیکم یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیکم یا نبی اللہ, الصلاۃ والسلام علیکم یا رحمت للعالمین. السلام عليك يا رسول الله, السلام عليك يا ابا بكر الصديق, السلام عليك يا عمر بن الخطاب, السلام عليك يا رسول الله, السلام عليك يا رسول الله, الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا ابا بكر الصديق, السلام عليك يا عمر بن الخطاب, السلام عليك يا رسول الله, والصلاه والسلام عليك يا نبي الله. یہ ماشاء اللہ جو ہے قبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور ساتھ ہی حضرت ابوبکر حضرت عمر جو ہے مدفون ہیں. یہاں پر جو جگہ ہے ماشاء اللہ بالکل جو ہے اپنے ٹیئرز کو کنٹرول نہیں کر پا رہا ماشاء اللہ سبحان تعالیٰ. تو یہیں پہ ساتھ ہی آگے بتا رہے ہیں ریاض الجنہ, تو ماشاء اللہ جس جس نے زیارت کرنی ہے. اور یہاں پر میں یہ دیکھ رہا ہوں پتہ نہیں یہ کیا چیز ہے, کھڑکی کھلی ہوئی ہے سمجھ نہیں آ رہی, کوئی سمجھ نہیں لگی. باقی ماشاء اللہ یہ سلطنت عثمانیہ کے دور کا ماشاء اللہ یہ سب کچھ بنا ہوا ہے. یہ بتا رہے تھے کہ معاہدہ ہوا تھا ان کا کہ بھائی یہ بالکل اس کو چینج نہیں کر سکیں گے, تو انہوں نے پیچھے پیچھے چینج کیا, آگے آگے چینج نہیں ہوا ماشاء اللہ ماشاء اللہ تعالیٰ. تو یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر, قبر مبارک, اور یہ حضرت ابوبکر کی قبر مبارک, اور یہ حضرت عمر کی قبر مبارک. الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ. صحیح تو وہ مجھے کہہ رہا ہے بھائی حجی حجی جا یہاں سے, چلتے ہیں آگے. تو یہ ماشاء اللہ پنکھے ساتھ لگے ہیں, ٹھنڈا ٹھنڈا پانی پھینک رہے ہیں. مدینہ میں اپنی یہ کنڈیشن رہتی ہے وہ میں آپ کو ایکسپلین نہیں کر پاؤں گا اس ویڈیو کے اندر, جو میں فیل کر رہا ہوں یہاں مدینہ میں ماشاء اللہ. دل کرتا ہے بندہ یہاں سے ہلے ہی نہیں یار ماشاء اللہ تعالیٰ. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو بھی یہاں پر لائے ماشاء اللہ. جو بھی یہاں پر میں ماحول دیکھ رہا ہوں ماشاء اللہ تعالیٰ بہترین ہے یار. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے میں کہتا ہوں یار یہ ایریا سارا آباد ہے. آپ امیجن کرو کون ڈیزرٹ میں آنا چاہے گا جسٹ بیکاز آف دا پروفٹ, ایوری ون از کمنگ اوور ہیئر یار. لٹرلی میں کہہ رہا ہوں اتنا گرمی ہے بٹ پھر بھی مجھے یہاں پہ فیل نہیں ہو رہی, پتہ نہیں کیوں. ایک دل میں جو وہ بچپن سے تھی نا کہ یار اپنے نبی کو دیکھیں گے, وہ آج پوری ہوئی ہے. حضرت ابو بکر عمر حضرت عثمان کی پتہ نہیں کہاں پر ہے قبر, حضرت علی کی تو دوسری سائڈ ہے ایران میں یا عراق میں ہے. وہاں پہ بھی ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ وہاں پر بھی ان شاء اللہ تعالیٰ سلام کا موقع دے گا ان شاء اللہ. حضرت امام حسن اور حسین ان شاء اللہ تعالیٰ وہاں پر بھی, اور جتنا ہو سکتا ہے. ابھی یہاں پر ریاض الجنہ کا کہہ رہے تھے کہ یہ ریاض الجنہ ہے شاید, پتہ نہیں ابھی مجھے سمجھ نہیں لگی کہاں پر ہے ریاض الجنہ. وہ کہہ رہے تھے کہ ٹائم آپ کے پاس ہونا لازمی ہے. سلامن رخ الفی ریاض الجنہ, رخ الریاض الجنہ. ہلو, ابھی میں نے اس سے پوچھا کہ تھوڑا بہت ہی جتنی مجھے عربی آتی ہے میں نے پوچھا بھائی ریاض الجنہ کا رستہ کون سا. میرا خیال ہے یہ والا ہے جہاں تک مجھے محسوس ہو رہا ہے, اگر میں آپ کو دکھا پا رہا ہوں یہ والا شاید. ابھی یہ بھی وزیٹر ہی ہے, وہ ادھر لوکل ہو نا, تو اب یہ ہے کام کرنے والے بھائی, ان سے میں پوچھتا ہوں. اردو بولتے ہیں زیادہ تر بنگلہ دیش کے میں نے, اور انڈیا کے دیکھے پاکستانی ہیں کم ہیں, اتنا ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہے. بھائی جان السلام علیکم, ریاض الجنہ کی سائڈ ہے کون سی جگہ؟ یہاں سے اپلیکیشن کے بغیر پاسبل ہی نہیں ہے. اپلیکیشن کے بغیر صحیح ہے, تو وہ موبائل پہ نا نسخ کے کیپ ہے وہاں سے ٹائم لینا پڑتا ہے. میں نے لیا میں رات کے 11-12 بجے کا, کوئی نہیں مل جائے رہا, بس بور رہ رہا جنت میں, مطلب جنت کے ٹکڑے میں آپ نفل ادا کریں
ये भी बहुत है। वो कहते हैं असर के बाद टाइम खुलेगा। यहाँ पर माशाल्लाह बिल्कुल रश है ना, सही ज्यादा पीक पे। ये गड्डी है जो एक जगह से दूसरी जगह लेके जा रही है, अरे आलशा लेते होंगे पता नहीं, या फ्री में होगा। यहाँ पर ये क्या आ रहा है भाई, पानी आ रहा है पता नहीं क्या आ रहा है भाई। धूप निकल आई है, मुझे नजर भी नहीं आ रहा आगे, धूप निकल आई है बिल्कुल। और ये देखो यार ये व्यू चेक करो माशाल्लाह, ये व्यू जो है ना इसके लिए यार मुसलमान दरस्ता है। अल्लाह ताला आपको भी यहाँ पर लाए इंशाल्लाह। हाँ तो भैया दिस वॉज फॉर द व्लॉग, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। और भी बहुत सारे ब्लॉग्स हैं जो आने वाले हैं। मदीना में हम लोग फाइनली पहुंच गए और उसके बाद फिर आपको बताते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।